बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा अदील हूँ और आप डेली मैदान देख रहे हैं। अवामी नेशनल पार्टी एक अहम सियासी जमात है खैबर पख्तूनख्वा की। पख्तून कौम परस्त जमातों में अगर कोई जमात सर फ़हरिस्त है तो वो अवामी नेशनल पार्टी है। अवामी नेशनल पार्टी को इस वक्त ख़बरों का सामना है, और ऐसी ख़बरें कि जिनकी फ़ौरी तौर पर तरदीद भी सामने आ रही है, वजाहतें सामने आ रही हैं। एक ख़बर हमारे दोस्त सहाफ़ी फ़कीर हुसैन ने ट्वीट की कि अमीर हैदर ख़ान होती, जो इस सूबे के वज़ीर आला भी रह चुके हैं, उनके और एमल वली ख़ान के माबैन इख्तिलाफ़ात पैदा हो चुके हैं। अब जब भी इख्तिलाफ़ात पैदा होते हैं तो यकीनी तौर पर फिर नतीजा उसका ये निकलता है कि जिस भी सियासी लीडर के साथ किसी सीनियर रहनुमा के इख्तिलाफ़ात पैदा होते हैं तो वो पार्टी छोड़ता है। यहाँ पर अब वजाहतों का सिलसिला शुरू हुआ है। इस ट्वीट के जवाब में भी लोगों ने बताया है कि जी अमीर हैदर ख़ान होती का ऐसा कोई इरादा नहीं है। बहरहाल ये तो आने वाले दिनों में पता चलेगा कि इन ख़बरों में कितनी हकीकत है, और ख़बरें एवं ही बाहर नहीं आती, कुछ ना कुछ बीच में होता है। पिछले एक अरसे से हम देख रहे हैं कि अवामी नेशनल पार्टी के मुतअद्दिद सीनियर रहनुमा जो हैं वो नाराज़ी का इज़हार कर चुके हैं, पार्टी छोड़ चुके हैं, और ये भी बताया गया है कि उनके एमल वली ख़ान साहब से इख्तिलाफ़ात हैं। अब ये सारी वजाहतें तो एमल वली ख़ान साहब ख़ुद करेंगे कि ऐसा क्यों है। अगर असफंदयार वली ख़ान साहब साहिब फ़राश हैं, बीमार हैं, अलील हैं, तो ज़ाहिर है कि पार्टी का सारा बोझ जो है वो एमल वली ख़ान के कांधों के ऊपर है, और मुख्तलिफ़ तरीक़ों से उन्होंने पार्टी को सरगर्म करने के लिए कोशिशें भी की हैं। ख़ुसूसन सोशल मीडिया का इस्तेमाल जो है वो हमने देखा है कि एमल वली ख़ान के दौरे सदारत में बहुत एक्टिव हो गई है अवामी नेशनल पार्टी सोशल मीडिया के महाज पर। अच्छा, फिर इसी तरह एक ख़बर सामने आई कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सूबाई सदर इंजीनियर अमीर मकाम ने पार्टी के सीनियर रहनुमा, अवामी नेशनल पार्टी के सीनियर रहनुमा ज़ाहिद ख़ान से उनके घर जाकर, उनकी रिहाइशगाह दीर जाकर मुलाकात की। अब यहाँ से भी तरह तरह की बातें निकलना शुरू हुई हैं कि अवामी नेशनल पार्टी में ये हो क्या रहा है, इसकी वजह क्या है। जब एक तरफ आइंदा इलेक्शन में अवामी नेशनल पार्टी को एक अहम खिलाड़ी समझा जा रहा है, एक मज़बूत खिलाड़ी समझा जा रहा है, तो दूसरी तरफ इन ख़बरों का, इन इत्तलाआत का मकसद क्या हो सकता है, और क्या वाकई ऐसा ही है, ये अब आने वाले दिनों में पता चलेगा। हम सिर्फ़ ख़बरों की बुनियाद पर आपको बता रहे हैं, कोई तज्ज़िया या कोई तबसरा इस हवाले से जामे उस वक्त तक नहीं हो सकता जब तक तस्वीर मुकम्मल तौर पर क्लियर नहीं हो जाती। अच्छा, इस इत्तला की ज़ाहिद ख़ान ने बाकायदा ट्वीट करके ये वजाहत दी है। उन्होंने लिखा है अपनी ट्वीट में कि मैं इस वक्त अपने गांव में हूं, और मुलाकात के लिए अगर कोई आ रहा है तो पश्तून रिवायात के मुताबिक उन्हें मना नहीं कर सकते। मैं बाचा ख़ान के एक अदना पैरोकार की हैसियत से अवामी नेशनल पार्टी का हिस्सा था, हिस्सा हूँ, और इंशाअल्लाह हिस्सा रहूँगा। सहाफ़ी हज़रात किसी भी किस्म की ख़बरें फैलाने से गुरेज़ करें। शुक्रिया। अब जो ख़बरें सामने आ रही हैं उनके मुताबिक इंजीनियर अमीर मकाम ने ज़ाहिद ख़ान को पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में शमूलियत की दावत दी है। मालाकंड डिवीज़न में बहुत सारे सीनियर रहनुमाओं ने अवामी नेशनल पार्टी को खैर बात कह दिया है। अब मालाकंड में अवामी नेशनल पार्टी एक मज़बूत उम्मीदवार या मज़बूत खिलाड़ी के तौर पर जानी जाती है। मुख्तलिफ़ सियासी जमातों के मुख्तलिफ़ किस्म के इलाके हैं जिनके बारे में कहा जाता है कि ये उनके गढ़ हैं, जैसे जमीयत उलमा इस्लाम, जैसे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून। इसी तरह अवामी नेशनल पार्टी को कुछ अज़ला में, कुछ हलकों में बहुत ज़्यादा अहमियत दी जाती है, और ये कहा जाता है कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का खला अगर किसी ने पुर करना है तो उन अज़ला में, उन हलकों में अवामी नेशनल पार्टी ही तगड़ी उम्मीदवार है ये खला पुर करने के हवाले से। अब जो ज़िमनी इलेक्शन हाल ही में हुआ था मर्दान में, चारसदा में, पेशावर में, जहाँ पर इमरान खान साहब ख़ुद उम्मीदवार थे, तो जमीयत उलमा इस्लाम को और अवामी नेशनल पार्टी को जहाँ जहाँ पे उनके मुश्तरका उम्मीदवार थे, पीडीएम के या हुक्मरान जमात के, तो वहाँ पर इमरान खान साहब के हाथों उनको शिकस्त का सामना करना पड़ा, और इनमें एक
ایمل ولی خان صاحب خود بھی تھے۔ اچھا، اب اگر آپ نگران حکومت کی طرف آئیں خیبر پختونخوا کی، تو اس میں عوامی نیشنل پارٹی کے متعدد وزراء ہیں۔ عدنان جلیل صاحب کو بھی عوامی نیشنل پارٹی کے کھاتے میں شمار کیا گیا تھا، لیکن وہ چونکہ ذاتی دوست ہیں حاجی غلام علی کے، اور حاجی غلام علی اور عوامی نیشنل پارٹی کے صوبائی صدر ایمل ولی خان کے مابین جو کچھ ہوتا رہا، الزامات لگائے جاتے رہے۔ اچھا، اب اس سارے چکر میں اب یہ کہا جا رہا ہے کہ جی غلام علی صاحب اور پاکستان پیپلز پارٹی، عوامی نیشنل پارٹی اور مسلم لیگ نون کے جو لوگ حاجی غلام علی کے خلاف سرگرم تھے بیان بازی کے حوالے سے، ان کے بیچ میں غلط فہمیاں دور ہو گئی ہیں۔ یعنی اب شاید گورنر ہاؤس کرپشن کا گاڑ بھی نہیں رہا، اب شاید نگران وزیر جو ہیں، جو ان جماعتوں سے ہٹ کر دوسری جماعتوں سے تعلق رکھتے ہیں یا جمعیت علماء اسلام کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں، انہوں نے کرپشن بھی بند کر دی ہے، یا کسی کو نظر آنا بند ہو گیا ہے یہ سارا سلسلہ۔ میں نے اختیار ولی صاحب کو متعدد مرتبہ فون ملانے کی کوشش کی اور ان سے نوشہرہ میں ہونے والے ایک جلسے کے حوالے سے بات کرنا چاہی، اور ان خبروں کے حوالے سے بھی بات کرنا چاہی کہ گورنر اور جن لوگوں نے الزام لگائے، جن میں اختیار ولی صاحب بھی شامل ہیں، ان کے مابین غلط فہمیوں کا خاتمہ ہو گیا ہے۔ تو اختیار ولی صاحب نے فون اٹینڈ نہیں کیا۔ میں جاننا چاہ رہا تھا کہ واقعات کیا ہوئے ہیں اور کیا آئندہ ہونے والا ہے۔ اچھا، نوشہرہ کا جلسہ جو ہے، عوامی نیشنل پارٹی کا جلسہ، عوامی نیشنل پارٹی نے نوشہرہ میں بہت بڑا جلسہ کیا ہے۔ غیر متوقع طور پر دن کی روشنی میں جو تصویریں نظر آئی ہیں اور اسی جلسے کی جو شام کی تصویریں نظر آئی ہیں، بہت بڑا کراؤڈ ہے، بہت حیران کر دینے والا کراؤڈ ہے اس چیز کے تناظر میں کہ جب ایک طرف شدید گرمی ہے اور دوسری طرف خیبر پختونخوا میں امن و امان کی صورتحال انتہائی ناگفتبہ ہے، خراب ہے۔ پے در پہ کچھ واقعات ایسے ہوئے ہیں، خودکش حملے ایسے ہوئے ہیں کہ جس میں پھر یہ کہا جانے لگا کہ یہ سارے واقعات جو ہیں ان کو جوڑا جا سکتا ہے آئندہ الیکشنز کے ساتھ۔ اور پھر جب آپ آئندہ الیکشن کے حوالے سے بات کریں گے اور پھر خودکش حملوں کے حوالے سے بات کریں گے، تو سب سے پہلی جو سیاسی جماعت آپ کے ذہن میں آتی ہے وہ عوامی نیشنل پارٹی ہے۔ عوامی نیشنل پارٹی نے بہت قربانیاں دی ہیں، بہت سارے شہید دیے ہیں، اور پچھلے الیکشنز میں بہت زیادہ دھمکیوں کا سامنا کیا ہے، اور جرأت مندی کا بھی مظاہرہ کیا ہے عوامی نیشنل پارٹی نے، اس کے لیڈرز نے، کہ انہوں نے باوجود دھمکیوں کے، باوجود ان کو روکے جانے کے، انہوں نے الیکشنز میں حصہ لیا، انہوں نے بائیکاٹ نہیں کیا، وہ گھر نہیں بیٹھے۔ یہ جو نوشہرہ میں جلسہ ہوا ہے، یہ کیا ہے جناب نگران صوبائی وزیر شاہد خٹک صاحب نے۔ انتہائی شرمناک اس جلسے کو قرار دیا جا رہا ہے، کیونکہ نگران وزیر جو ہوتا ہے وہ غیر جانبدار ہوتا ہے، وہ شفاف الیکشن کروانے کے لیے الیکشن کمیشن کے ساتھ معاونت کرنے والا ہوتا ہے۔ نگران سیٹ اپ کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ وہ ایک تو معمول کے جو معاملات ہیں حکومت کے، ان کی نگرانی کریں، اور نگران کابینہ کا یہ کام ہوتا ہے کہ شفاف الیکشن کا انعقاد کروانے کے حوالے سے الیکشن کمیشن کے ساتھ معاونت کرے۔ یہاں پر کیا ہو رہا ہے؟ اور پچھلے دنوں آپ نے خود یہ دیکھا کہ سیاسی جماعتوں کے لوگ خود مان رہے ہیں کہ ہمارے اتنے لوگ نگران سیٹ اپ کا حصہ ہیں۔ تو اس میں جمعیت علماء اسلام کا بھی حصہ ہے، پیپلز پارٹی کا بھی حصہ ہے، اس میں عوامی نیشنل پارٹی کا بھی حصہ ہے، اس میں قومی وطن پارٹی کا بھی حصہ ہے، اس میں باقی جو گورنر حاجی غلام علی کے یار دوست بھی اس کابینہ کا حصہ ہیں۔ اس میں اگر شامل نہیں ہے تو جماعت اسلامی شامل نہیں ہے اور تحریک انصاف شامل نہیں ہے۔ اب اگر یہی موجودہ کابینہ ہوگی، اگر یہی موجودہ سیاسی وزیر ہوں گے، تو پھر الیکشن کیسے ہوں گے؟ الیکشن کی ساکھ، الیکشن کا تقدس کیسے یقینی بنایا جائے گا؟ کون یقینی بنائے گا؟ اس کے نتائج کون منوائے گا؟ اس کے نتائج پر اگر انگلی اٹھائی جائے گی تو اس انگلی کو کوئی کاٹے گا کیا؟ یہ دیکھیں، جو اس وقت صورتحال خیبر پختونخوا میں ہے وہ بڑی عجیب و غریب قسم کی ہے۔ سیاسی جماعتوں کے نمائندے جو نگران کابینہ میں بیٹھے ہوئے ہیں، وہ اپنے اپنے حلقوں میں، اپنی ہی رہائش گاہوں میں سیاسی جلسے کر رہے ہیں۔ شاہد خٹک اس کی بڑی مثال ہے، اور سوئی ہوئی الیکشن کمیشن جو ہے اس کو بھی شاید شرم آئی ہے۔ الیکشن کمیشن نے نوٹس جاری کیا ہے شاہد خٹک صاحب کو، اور یہ کہا ہے کہ اگر
یہ ثابت ہوا کہ شاہد خٹک نے قوانین کی یا قواعد و ضوابط کی خلاف ورزی کی ہے تو ان کے خلاف کارروائی کی جائے گی، اور اس حوالے سے مزید کارروائی کے لیے جو خیبر پختونخوا میں سویا ہوا الیکشن کمیشن ہے اس سے بھی رپورٹ مانگ لی گئی ہے۔ اب آنے والے دنوں میں نگران کابینہ کے ساتھ کیا ہوتا ہے، عوامی نیشنل پارٹی کے ساتھ کیا ہوتا ہے، عوامی نیشنل پارٹی میں جو اختلافات کی خبریں ہیں ان خبروں کو کیسے دبایا جاتا ہے، ان ساری چیزوں پر قابو کیسے پایا جاتا ہے، ہم بھی جاننے کی کوشش کریں گے اور آپ کو بتانے کی بھی کوشش کریں گے۔ بہت شکریہ۔